بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لرن قرآن ورڈ بائی ورڈ اور عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں آپ کو درود پڑھنے کی کیا فضیلت ہے وہ بتاؤں گا. اس سے پہلے تمام دوست چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن پہ کلک کریں اور ویڈیو کو شیئر کریں. تو سٹارٹ کرتے ہیں. صبح و شام درود پڑھنے والا سفارش کا مستحق ہے. سیدنا ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو شخص 10 بار صبح اور 10 بار شام کو مجھ پر درود پڑھتا ہے اسے قیامت کے دن میری سفارش نصیب ہوگی. پھر سن لیں. سیدنا ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو شخص 10 بار صبح اور 10 بار شام کو مجھ پر درود پڑھتا ہے اسے قیامت کے دن میری سفارش نصیب ہوگی. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. پھر اس کو ایک بار پڑھتے ہیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. ایک بار اور پڑھ لیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. اے اللہ رحمت نازل فرما محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آل پر. فضیلت پھر سن لیں درود پاک پڑھنے کی. سیدنا ابو دردہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو شخص 10 بار صبح اور 10 بار شام کو مجھ پر درود پڑھتا ہے اسے قیامت کے دن میری سفارش نصیب ہوگی. درود یہ ہے, اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اس ویڈیو کو آپ نے شیئر ضرور کرنا.